تحریک انصاف کی قیادت مذاکرات کے لیے حکومتی کمیٹی کی تشکیل سے لاعلم، بیرسٹر گوہر نے کہا ہمیں حکومتی کمیٹی کی تشکیل کے بارے میں کسی نے نہیں بتایا۔ تفصیلات کے مطابق بیرسٹر گوہر کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ بات چیت کے لیے حکومتی کمیٹی کی تشکیل اچھی بات ہے، ہماری طرف سے بات چیت کا اختیار محمود اچکزئی کو دیا گیا ہے، محمود اچکزئی کے حکومت سے مذاکرات کرنے پر اعتراض نہیں۔ بیرسٹر گوہر کا کہنا تھا کہ محمود اچکزئی حکومتی کمیٹی سے بات چیت کر کے تجاویز لاتے ہیں تو غور کریں گے، بانی چیئرمین نے بھی ہفتوں پہلے محمود اچکزئی کو بات چیت کی اجازت دے رکھی ہے۔ محمود اچکزئی سے مذاکرات کب اور کس بنیاد پر کرنے ہیں یا حکومت کی ثوابدید ہے؟ دوسری جانب مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف نے کہا ہے کہ میں پی ٹی آئی سے مذاکرات کے حق میں نہیں ہوں۔ خواجہ آصف نے کہا کہ محمود خان اچکزئی کے ساتھ مذاکرات پر جو بات چل رہی ہے، میں اس ٹیم کا ممبر نہیں ہوں۔